नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद क़द अफ़लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी स्वलातिहिम ख़ाशिऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि इससे पहले के प्रोग्रामों में आपको ये बात बताई जा चुकी है कि फ़लाह याफ़्ता मोमिनों के लिए कुछ खसलतें अल्लाह पाक ने ज़िक्र फरमाई हैं। उसमें जो पहली सिफ़त है उसी की बात हो रही थी, अल्लज़ीना हुम फ़ी स्वलातिहिम ख़ाशिऊन, यानी कि वो लोग अपनी नमाज के अंदर खुशू रखते हैं या वो खुशू की हालत में अपनी नमाज को अदा करते हैं। खुशू और खुज़ू का माना आपको बताया जा चुका है, अलबत्ता इख्तिसार के साथ ये कि खुज़ू वो हाल है कि जिसमें आप अपने आज़ा को अल्लाह पाक के सामने झुकाते हैं, और खुशू वो कैफ़ियत है जिसमें आप अपने दिल को अल्लाह पाक के सामने झुकाते हैं। मेरे भाइयों, नमाज की बेहतियाती हमारे लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने फरमाया कि बाज़ ऐसे लोग हैं जो नमाज़ पढ़ते हैं, लेकिन उनकी नमाज जब आसमानों की तरफ जाती है तो वापस ला के गंदे कपड़े में फ़रिश्ता उनके मुँह पे उन नमाज़ों को दे मारता है। तो तकलीफ़ का सबब है अगर इन्हीं नमाज़ों को हम सुन्नत के मुताबिक पढ़ने की आदत बना लें और इसका मामूल बना लें तो यकीनन हमारी नमाज़ें, हमारा जो वक्त है वो भी कारामद हो जाएगा और हमें इस इबादत के सिले में अल्लाह पाक की तरफ से अजर भी मिल जाएगा। आपको मैं अर्ज़ कर रहा था कि इसका मसनून तरीक़ा क्या है, तो मैं पहुंचा था कि क़याम में हमने किस तरह से खड़े होना है और क़याम के बाद जब हम रुकू में जाएं तो हमने कैसे रुकू करना है। तो ये दो अरकान हैं। पहला रुकन क़याम में हम ऐसी हालत में खड़े हों कि हमारे वजूद में ज़्यादा झुकाव न हो, बल्कि हमारा सर इस कदर झुका हुआ हो कि हम सजदे की हालत, सजदे वाली जगह को देख सकें, हमें सजदे वाली जगह नज़र आए। बाज़ लोगों की कमर ज़्यादा झुकती है, जिस्म में ख़म आता है, तो वो ख़म का आना या वजूद का ज़्यादा, जिस्म का ज़्यादा झुकना, ये खिलाफ़ सुन्नत है। ऐसे अमल से नमाज तो अदा हो जाएगी, लेकिन वो जो सुन्नत का नूर है वो हमें हासिल और मुयस्सर न होगा। लिहाजा सर को इस कदर झुकाया जाए कि जहाँ पर सजदा हम करते हैं वो सजदे वाली जगह हमें नज़र आ जाए। यही सुन्नत तरीक़ा है। इसके बाद हम रुकू के अंदर जाते हैं और रुकू के अंदर वो कलिमात जो हमें मालूम हैं, मुझे और आपको पता है, वो हम पढ़ते हैं। उसके बाद उस हालत से जब हम दोबारा ऊपर की तरफ उठते हैं तो इस उठने को अरबी के अंदर क़ौमा कहा जाता है। इसमें ज़्यादा बेहतियातियाँ होती हैं और लोग रुकू से ऊपर की तरफ उठकर ठहरते नहीं और सीधा सजदे में चले जाते हैं। तो ऐसी हालत में अगर इसमें हम तेज़ी दिखाएंगे तो हमारी नमाज वाजिबुल इआदा हो जाएगी, यानी उस नमाज का दोबारा लौटाना लाज़मी होगा, उस नमाज का दोबारा लौटाना वाजिब होगा। हमें क्या चाहिए? हमें वो अमल चाहिए जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने किया। अब वो क्या है? वो ये है कि एक सहाबी हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम की इस हालत के बारे में बयान फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम जब रुकू से वापस उठते क़ौमा की तरफ तो उतनी ही देर खड़े रहते जितनी देर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकू में लगाते। मसलन अगर रुकू में 5 मरतबा सुब्हान रब्बियल अज़ीम हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने पढ़ा तो उसी मिक़दार में क़ौमे के अंदर खड़े होते। अगर 3 मरतबा हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने ये कलिमा पढ़ा तो उतनी ही देर क़ौमे में खड़े होते जितनी देर हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम रुकू में गुजारते। हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने क़ौमे की हालत में जो दुआएँ पढ़ी हैं वो अहादीस के अंदर मज़कूर हैं। मसलन हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम रब्बना लकल हम्द के बाद ये कलिमात पढ़ते थे, रब्बना लकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ी। ये वो सुन्नत अल्फाज हैं जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने अदा फरमाए। फ़राइज़ के अंदर हम अमूमन इसका एहतमाम नहीं करते, लेकिन सुनन के अंदर और नवाफिल के अंदर अगर ये अल्फाज भी अदा कर लिए जाएँ तो ये ऐन मसनून अल्फाज हैं और हमारी नमाज को वो नूरानियत, वो बरकत मिलेगी जो मकसूद और मतलूब है। उसके बाद की जो हालत है वो है सजदे की हालत। तो याद रखें मोहतरम नाज़रीन, सजदा
وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزاروں سجدوں سے دیتا ہے تجھ کو نجات۔ یہ سجدہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی حدیث کے مطابق اللہ کے قرب کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ سجدے کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جو ہمیں تعلیمات دی وہ یہ ہیں کہ ہم اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے کانوں کے نیچے رکھیں اور اپنی انگلیوں کو بند کر کے رکھیں، یہ حالت ہو ہماری انگلیوں کی، اور جو ہمارے انگوٹھے ہیں وہ کان کی لو کے نیچے ہوں، اور ہمارے جسم کے اعضاء ہیں وہ حصے جو زمین پر رہتے ہیں ان کو ہم زمین کے اوپر لگائیں۔ ہمارے بیٹھنے کا جو انداز ہے وہ یہ ہو کہ سب سے پہلا حصہ جو زمین کے قریب ہو وہ سجدے کی طرف جا رہا ہو، مثلا ہمارے گھٹنے زمین کے زیادہ قریب ہیں، سب سے پہلے یہ زمین پر لگیں، پھر ہماری ہتھیلیاں ہیں، پھر ہماری ناک ہے، اور پھر ہمارا ماتھا ہے۔ اسی حساب سے ہم سجدے کی طرف جائیں اور واپسی پہ اٹھتے ہوئے اس کے خلاف کریں۔ جب ہم سجدے میں جائیں تو ہم مکمل یکسوئی انہماک اور توجہ کے ساتھ ان کلمات کو پڑھیں جو ہمیں یاد ہیں، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ فرائض کے اندر ہم اس کو 3 مرتبہ آسانی کے ساتھ پڑھیں۔ ویسے ہماری مثالیں تو مشینوں کی طرح ہیں، ہم جیسے مشین چلتی ہے اللہ اکبر سبحانک اللہم و بحمدک، ہم نے یہ اپنا معمول بنا لیا ہے۔ ابھی ہمیں اپنی فکر کو آزاد کرنا ہوگا اور ہمیں نماز کے صحیح طریقے کو سمجھنا ہوگا کہ نماز کس طرح سے پڑھنی چاہیے۔ تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ان باتوں کو توجہ کے ساتھ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ علماء کرام کے پاس جا کر ان مسائل کو سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ آپ کو دین سے آشنا کر دیں، اور جو چیز آپ نہیں جانتے نہیں سمجھتے وہ آپ سمجھ جائیں۔ نماز ایک ایسا عمل ہے کہ جو ایک دن میں 5 مرتبہ ادا کیا جاتا ہے۔ اب سجدے کی جو کیفیت میں نے آپ کو بتائی اسی کو سمجھنے کے لیے خصوصاً عورتوں کے ہاں یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو ان کے جوڑے ہوتے ہیں وہ ان کو باندھ کے رکھتے ہیں اپنے بالوں کو۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کہ جو عورت اپنے بالوں کو کھلا چھوڑے گی نماز کے اندر، کھلے سے مراد یہ ہے کہ اس کا دوپٹہ اس کے سر کے اوپر ہو لیکن بالوں کو وہ باندھے بغیر کھلا چھوڑے، تاکہ جب وہ سجدے میں جائے تو اس کے جسم کے بال جو ہیں وہ نیچے زمین کو چھو لیں اور ان بالوں کے سروں کا بھی سجدہ ہو جائے۔ تو یہ کتنا مبارک عمل ہے جو ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کے ذریعے سے ملا، اللہ کے قرب کا ذریعہ اور سبب بنا۔ یہی مومنوں کی معراج ہے۔ اللہ ہمیں یہ معراج بار بار عطا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جیسا کہ اللہ پاک نے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اپنی معراج کروائی، معراج کی تفصیلات تو آپ نے پڑھی ہے کہ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصیٰ، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک اور مسجد اقصیٰ سے سدرۃ المنتہیٰ تک، وہ سفر جس میں حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والتسلیم پیچھے رہ گئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ کے قرب کا سبب بنے، اللہ کے قریب ہوئے اور اتنے قریب ہوئے فکان قاب قوسین او ادنیٰ۔ اللہ کے ساتھ راز و نیاز کی گفتگو ہوئی تو اگر حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے پوچھا کہ یا اللہ میری امت اگر ان کو یہ خواہش ہو تو وہ کیا کریں، اللہ پاک نے فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی حدیث ہے کہ جو میرا مومن نماز پڑھے گا وہ میری معراج کرے گا۔ اب مومن کے لیے سب سے زیادہ جو قرب کا ذریعہ ہے وہ سجدہ ہے۔ جب وہ سجدہ کرتا ہے تو یقیناً اسے اللہ عز و جل کا قرب حاصل ہوتا ہے، اسے اللہ پاک کی قربت حاصل ہوتی ہے، اور اس قربت کو ہمیں سمجھنا چاہیے۔ اس سجدے کی حالت میں جتنا لمبا سجدہ ہم کریں گے اتنا ہی اللہ پاک کا قرب حاصل ہوگا، اتنی ہی اللہ پاک کی رضا حاصل ہوگی، کیونکہ دیگر اعضاء مختلف حالتوں میں دنیا کے مختلف لوگوں کے سامنے جھک سکتے ہیں، لیکن سجدے کی حالت فقط اللہ پاک کے لیے ہے کہ بندہ اس میں اللہ کا قرب حاصل کر سکتا ہے، اللہ کے قریب ہو سکتا ہے۔ تو یہ جیسا کہ اقبال نے کہا تھا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزاروں سجدوں سے دیتا ہے تجھ کو نجات۔ جو بندہ اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکاتا ہے
وہ دنیا کے افسروں کے سامنے، دنیا کے شاہوں کے سامنے، دنیا کے سرداروں کے سامنے، دنیا کے افسران بالا کے سامنے اسے نہیں جھکنا پڑتا، اور جو اللہ کے سامنے نہیں جھکتا وہ ان تمام کے سامنے جھکتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اللہ پاک کی صحیح عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب اس سے اگلے جو ارکان کی تفصیلات ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے پھر عرض کروں گا۔ اب انہی الفاظ پہ اکتفا کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔